किरायेदार बनकर ना आते तो मेरी जिंदगी में भी ना आते, ना तुम होते, ना तुम्हारी फूफो होती और ना ही अब्बा से उनका वास्ता पड़ता। तुम क्यों आ गए जमाल? आपा, मैं जमाल नहीं, कासिम हूँ, कासिम। अरे कासिम, तुम कब आए यहाँ? मैं तो काफी देर से यहाँ खड़ा हूँ आपा। बुरी बात कासिम, इस तरह किसी की चोरी छुपे बातें नहीं सुनते। मैं तो आपकी बातें नहीं सुन रहा था, मैं तो ये सोच रहा था कि आप किससे बातें कर रही हैं। कासिम, मैं अपने आप से बातें कर रही थी। क्यों आपा, अपने आप से भी कोई बातें करता है? हाँ कासिम, जब आसपास कोई ना हो तो अपने आप से भी बातें करना पड़ती हैं। हमारी मिस कहती है अपने आप से जो बातें करते हैं वो पागल होते हैं, पागल। कासिम, जब तुम्हारी मिस भी मिसेस हो जाएंगी ना तो उन्हें भी अपने आप से बातें करना बहुत अच्छा लगेगा। सुलेखा बेटा, जरा मुर्गी को तो खोल लेते तू। अम्मा भी जा रही हूँ। अम्मा, पापा ना अपने आप से बातें कर रही थी। बस कह दिया फौरन अम्मा से चुगल खोलूंगी। इधर आ, बात सुन। कासिम जाकर बसीर को ढूंढ, पता नहीं किधर मरेला, जा शाबाश जल्दी से। अच्छा अम्मा। सुलेखा बेटे, मैं तेरे को एक बात बोलूं, इतना ज्यादा सोचने से कुछ भी नहीं होगा, तेरा दिमाग खराब हो जाएगा। अम्मा। क्या है? अम्मा मैं यहाँ कितने दिन और रुकूं? क्यों, तेरे को मेका काटने को दौड़ रहा है? नहीं अम्मा, ये बात नहीं है, वहाँ सारा काम उल्टा पड़ा होगा। जमाल तो एक कप चाय भी नहीं बना सकते और शहनशाह को तो खुली छुट्टी मिल गई होगी। विलेखा, तेरे को पता है ये सारा काम तेरे बाप को मैं काबू करने के लिए कर रही हूँ। फर्ज करो अम्मा, अगर अब्बा ने फिर भी दूसरी शादी कर ला, ना करे तेरे मुंह में खाक। तेरा बाप ये सारे हालात देख के भी कुछ करेगा ना, वो बाप नहीं है, बाप के नाम पे बहुत बड़ा दब्बा है। अरे अम्मा, आजकल के जमाने में हर बात मुमकिन है, अगर अब्बा भी दूसरी शादी कर सकते हैं तो जमाल भी। मैं तेरे को एक बात बता दूं, अगर तेरा बाप इस काम से बाज नहीं आया ना, मैं तेरे को भी लेके तेरे मामू के घर खारदर चली जाऊंगी। तू चलेगी ना मेरे साथ? नहीं अम्मा, मैं समझौता कर लूंगी। है जमालिया से? नहीं, अपने आप से। पर मैं तेरे बाप से किसी सूरत में समझौता नहीं करूंगी। अच्छा, ये मैं बता दूं तेरे को। अरे मम्मी डैडी, आप लोग अस्सलाम वालेकुम। ये बगैर इत्तला किए अचानक खैरियत तो है? तो बेटा, अब हमें तुमसे मिलने के लिए इजाजत लेकर और इत्तला देकर आना पड़ेगा। अरे ऐसी भी कोई बात नहीं मम्मी, वो दरअसल जुलेखा आज घर पे नहीं है और मैं भी ऑफिस से अक्सर लेट आता हूँ। अगर मैं आपको यहाँ ना मिलता तो डैडी आप तो अक्सर आने से पहले फोन कर देते हैं। बेटा, आज हम फोन करके नहीं बल्कि फोन करने पर आए। किसके फोन करने पर? तुम्हारी सास के फोन करने पर आए हैं। कौन सी सास? कौन सी सास? सगी सास। भाई हाजरा बेगम ने फोन किया था कि उन्हें हमसे कोई जरूरी बात करनी है, इसलिए हम चले। और क्या जरूरी बात? ओ आई सी। बेटा, क्या तुम्हारी जुलेखा से कोई लड़ाई बड़ाई हो गई है? नहीं, मैंने तो जुलेखा से कुछ नहीं कहा। चलो बेगम, हाजरा बेगम से पूछते हैं कि उन्होंने हमसे क्या बात की। हाँ, अरे आप लोग बैठिए, कहाँ जा रहे हैं? अभी तो आए हैं, कुछ चाय पानी कॉफी शॉफी। शहनशाह, ओ शहनशाह। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। भाई मम्मी डैडी आए हैं, कुछ कॉफी का इंतजाम करो। बस आप लोगों की कमी थी इस घर में। क्या मतलब? नहीं जी, कोई मतलब नहीं, मैं अभी कॉफी लेके आता हूँ। बहुत अच्छे भाई, बहुत अच्छे। बेटा तुम्हारे चेहरे से लग रहा है कोई ना कोई बात जरूर है। अरे कोई बात नहीं मम्मी डैडी, आपको तो पता है मंजूर अंकल की दूसरी शादी का और मेरी मुंह भोली पुप्पी का जो भी किस्सा है। बेटे, आइंदा से किसी खूबसूरत औरत को पुप्पी कहने की कोशिश मत करना। क्या मतलब है जी आपका? भाई मतलब ये है कि बिना सोचे समझे किसी को पुप्पी ताई कह देने से
خاندان پر حرف آتا ہے. زیبون صاحب ایک معقول خاتون ہے ڈیڈی, آپ اطمینان رکھیے. بیٹا بات اطمینان اور ان کے معقول ہونے کی نہیں ہے. اس طرح کی شادی سے تو یہ ظاہر ہوتا ہے کہ بے تکا وٹا سٹا کیا گیا ہے. بہن دے کر بیٹی لی گئی ہے اور وہ بھی بیٹے کے لیے. چلو اس میں حرج کیا ہے؟ سن رہے ہیں آپ بیٹی کی باتیں؟ ارے کس قدر سسرال والوں کے گنگانے لگا ہے یہ. اور بیٹے تم کب تک منظور انکل کے بھرم پر اپنے ڈیڈی کو قربان کرتے رہو گے؟ یہ تم نے مجھے کس چکر میں پھنسا دیا. لیکن پلیز آپ لوگ کسی سے کچھ مت کہیے گا پلیز. خیریت تو ہے؟ کون بشیر؟ جی جی. مبارک ہو, تیرے کو مبارک ہو, خوشی کے بگل بجا. کیا تیسری شادی کر رہے ہیں؟ تیرے کو مبارک ہو. تھینک یو. میں تیسری شادی کر رہا ہوں. معلوم ہے میری تیسری شادی کس سے ہو رہی لیے؟ کس سے؟ موت سے. شیخ منظور دانا والا ڈیڈ ہونے والا ہے. نہیں نہیں سر, آپ کو غلط فہمی ہوئی ہوگی. کائے کو؟ ایسا نہیں ہو سکتا سر. نہیں ایسا ہو رہا ہے. دیکھ ایک بات سن بشیر, جب انسان کو ٹینشن پہ ٹینشن ٹینشن پہ ٹینشن ملے تو کیسے زندہ رہ سکتا ہے؟ لیکن سر اچانک یہ پروگرام آپ کا بنا کیسے؟ دیکھ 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 میں تیرے کو بتاتا ہوں. تو میری نبض دیکھ, میرا بخار دیکھ, تیرے کو اندازہ ہو جائے گا. بخار دیکھنے کی چیز ہے, سننے کی چیز ہے. نبض دیکھ رہا ہوں سر اور ہاتھ ٹھنڈے پڑے آپ کے بالکل. بس یہی تو تیرے کو نہیں سمجھ میں آ رہا ہے, بگننگ ہے یہ. یہ آدمی جب فنش ہونے والا ہوتا ہے نا تو اس کی نبضیں ایسی ہو جاتی ہیں اور اس کے ہاتھ پہ ٹھنڈے ہو جاتے ہیں. سر آپ رکھیے, میں ڈنگر ڈاکٹر کو لے کے آتا ہوں. کس کو؟ ڈنگر ڈاکٹر. کتا بھی نہیں ہے تو کون بیمار ہے؟ جانور ہمارے وہاں کھالی پیلی کی بات کرتا ہے. اگر میرے لیے ڈاکٹر کو لینے جا رہا ہے تو تکلیف نہیں کرنا بشیر. میں سارے ڈاکٹروں کے کوالیفیکیشن سے بہت آگے چلا گیا ہوں. دیکھیں سر بیکار کی باتیں آپ نہیں کریں, آپ نہیں مر سکتے. اور ویسے بھی اس وقت آپ کا مرنا مناسب نہیں رہے گا سر. کائے کو؟ اس لیے کہ دو بیویوں کا نقصان ہمیشہ دو عورتوں کو اٹھانا پڑتا ہے, کیونکہ بعد میں دونوں بیوہ ہو جاتی ہیں. کچھ بھی بول بشیر, میرا پلان اب کینسل نہیں ہو سکتا ہے. لیکن آپ اتنا سوچ لیجئے سر کہ اگر آپ اس طرح مر گئے نا تو نواب خیانت مرزا کی تو لاٹری نکل آئے. پروگرام کینسل, پروگرام کینسل. بشیر خیانت مرزا کی لاٹری نہیں نکلنے دوں گا. بشیر خیانت مرزا کی لاٹری نہیں نکل سکتی. میری پلاننگ کینسل. آئی ایم ڈپریس بٹ آئی ایم ڈپریس. ڈپریس اور وہ بھی انگلش میں. کی شادی وقت پہ کر دیتے تو جلیخا کے ابا کو یہ موقع تو نہیں ملتا نا. حیرت ہے, زیب النساء کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا. آخر منظور بھائی میں رکھا ہی کیا ہے؟ بھائی صاحب کیسی باتیں بول رہے ہیں, منہ سنبھال کے بات کریں آپ. جلیخا کے ابا تو لاکھوں میں ایک ہے. حاجرہ بیگم آپ بھی کمال کرتی ہیں, ایک طرف تو زیب النساء پہ اعتراض کر رہی ہیں اور دوسری طرف اپنے شوہر کو لاکھوں میں ایک بتا رہی ہیں. بھائی جب کوئی لاکھوں میں ایک ہوتا ہے تو لاکھوں لوگوں کو پسند بھی تو آتا ہے نا. دیکھو بہن, اگر آپ کو اپنی نند کی شادی کا بہت شوق ہے نا تو نواب خیانت مرزا سے شادی کر لے, وہ بھی لاکھوں میں ایک ہے. نواز شریف ہے, بہت امیر آدمی ہے, دولت کی ریل پیل ہے. سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ وہ آپ کی بہن کو پسند کرتے. بھائی میں تو ایک ہی بات جانتا ہوں, اگر زیب النساء کو برطانیہ کا کوئی شہزادہ بھی پسند کر لے نا تو میں اس کی مرضی کو اہمیت دوں گا. دیکھو بھائی صاحب, آپ کا اس گھر میں سمجھیوں والا رشتہ ہے, میرے کو مجبور نہیں کرے ایسی ویسی باتیں کرنے پہ. آپ کو چاہیے اپنی بہن کو اپنی بیگم کے ساتھ رکھے. اچھا میں کیوں رکھنے لگی اس کو اپنے گھر میں, وہ تو مجھ سے لڑے گی. اچھا اچھا حاجرہ بہن یہ بتائیے کہ آپ نے منظور بھائی کو دوسری شادی کا اجازت نامہ دے رکھا؟ یہ آپ کو کس نے بولا؟ میں نے سنا ہے کہ آپ نے انہیں دوسری شادی کا اجازت نامہ دیا. بھائی میرے کو کیا بتا تھا, میں تو جلیخا کے ابا کو آج ماری تھی. میرے کو کیا پتا تھا کہ وہ دوسری شادی پہ تیار ہو جائے گا. جب آزمانا ہی ہے تو پھر آپ کو آزمائش کے لیے تیار رہنا چاہیے.
اور ہاں جب آپ نے دوسری شادی کا اجازت نامہ دے رکھا ہے تو پھر یہ کیا شرط ہوئی کہ وہ کس سے شادی کرے؟ اور ہمارے خاندان میں آپ کو ایسی کیا برائی نظر آ رہی ہے؟ اگر ایسی کوئی برائی ہوتی تو ہمارے بیٹے کے لیے آپ اپنی بیٹی کا رشتہ تو کبھی نہ کرتی۔ منجا بولا یا اللہ، میرے کو کیا ہو گیا ہے؟ میرے کو ایسا وقت پہلے سے پہلے موت کیوں نہیں آ گئی؟ حوصلہ رکھیں، اپنے اندر ہمت پیدا کریں۔ آپ کو تو جب پتا چلتا نا، جب جمالیہ کا باپ دوسری شادی کر چکا ہوتا۔ ارے میری طرف سے تو ان کو روزے اول سے اجازت ہے، ابھی کر لیں دوسری شادی۔ تھینک یو بیگم، تھینک یو، لیکن حاضرہ بہن ابھی تک مجھے کوئی بھایا ہی نہیں، لیکن آپ کی اجازت کی طرف میری امید ابھی تک برقرار ہے۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، دنیا میں ہزار بھائی دیکھے پن میں نے آپ جیسا بھائی نہیں دیکھا جو اپنی بہن کی خواہش پوری کرنے کے لیے سمجھی سے شادی کرنے کی کوشش کرے لے۔ بیگم صاحبہ، ہاں وہ سیٹ صاحب کی طبیعت خراب ہو گئی ہے۔ کیا ہوا ہے؟ ظاہر اپنے کمرے میں ہوں گے۔ میں جاتی ہوں، تم جا کے مہمانوں کو ذرا چائے اور شربت دو، میں ابھی آتی ہوں۔ یہ آپ کے بیٹے کی وجہ سے مجھے کتنی حزیمت برداشت کرنا پڑ رہی ہے، منظور دانا والا سے تو میں دو ٹوک بات کر لوں گا۔ کمال ہے، آپ ہنس رہی ہیں، بیٹے کا مذاق ہو گیا، لیکن یہ کوئی نہیں سوچتا کہ خاندان کی کتنی بدنامی ہو رہی ہے۔ اندر چلیے، آپ کی ہونے والی بہنوئی کی کچھ طبیعت خراب ہے۔ چلیے۔ ارے منظور بھائی، آپ تو واقعی بیمار ہیں، ہم تو خود آ رہے تھے آپ سے ملنے۔ ہم اندر آ رہے تھے نا آپ کو دیکھنے کے لیے۔ اندر لے آ لے گئے، اندر بہت ڈیجی جے 12 کوپ جو شادی کے پی چکا ہو گئے، 12 کوپ۔ بیٹھو، ایک کام کرو نا، خدا کے لیے روک لو خدا کے لیے، حاجرہ کو روک لو، میری بیوی کو روک لو، میری بیٹی جلیکھا یعنی تمہاری بہو کو لے کے جا رہے لیے۔ میں تم کو ایک بات سمجھاتا ہوں، میرا تو گھر خراب ہو ہی جائے گا، نہیں تمہارا بہو جو ہے نا وہ چلی جائے گی تو تمہارے بیٹے کا بھی گھر خراب ہو جائے گا۔ منظور بھائی، آپ کا دوسرا گھر تو آباد رہے گا، ویسے زلیخا کو ایسی حرکت کرنی نہیں چاہیے تھی۔ ارے کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ، یہ وقت ایسی باتیں کرنے کا ہے؟ منظور بھائی آپ بالکل فکر نہ کریں، کوئی کہیں نہیں جائے گا آپ کو چھوڑ کے۔ لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں نے تو اوپر جانے کا پروگرام بنا لیا، فائنل ہے۔ ارے اللہ نہ کرے، کہیں نہیں جا رہے آپ، کہیں نہیں جائیں گے آپ۔ منظور بھائی آپ کہیں نہیں جا رہے، جب میں اور میرا بیٹا آپ کا ساتھ دے رہے ہیں نا تو آپ کو بالکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اور کیا، آپ کو پتا حاجرہ بہن نے جس طرح کی باتیں مجھ سے کی تھی، میں اسی وقت یہ سارا بھانڈا پھوڑ سکتا تھا۔ میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، ان باتوں کا آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہے، میں نے فائنل پروگرام بنا لیا رخصتی کا، میں جا رہا ہوں۔ ہمیں اجازت دیجیے اور اپنا خیال رکھیے۔ ہاں منظور بھائی اپنا خیال رکھیے گا، فکر کرنے کی کوئی بات نہیں ہے، ہم لوگ ہیں نا۔ اچھا اللہ حافظ۔ مہربانی آپ کی، خدا حافظ۔ مہربانی بھائی، مہربانی مہربانی تم لوگوں کی، میری زندگی خراب کر دی لوگوں نے۔ اسکول کا کیا ہوگا اما؟ بیٹا ادھر کون اسکول ہے؟ اما اما ابا کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے، ان کو اس حالت میں چھوڑ کے جانا اچھی بات نہیں ہے۔ ٹھیک ہے بیٹا، تیرے ابا کے ٹھیک ہونے کے بعد ایک دن بھی ادھر نہیں رہوں گی میں۔ ابا کیا ہوا، ابا آپ یہاں کیوں بیٹھے ہمیں؟ میرے سب سن لیا، میں تم لوگوں کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں، سید پنجو ڈالا والا کی زندگی میں خالی تم لوگ ہو، جلے کا گھر تو چلے گئی نا تو تیرا باپ مر جائے گا، میں تیرے کو بول رہا ہوں۔ اللہ نہ کرے ابا، ہم آپ کو چھوڑ کے کہیں نہیں جائیں گے۔ ٹھیک ہے جلے گا کہ ابا، میں بھی تم کو چھوڑ کے کہیں نہیں جائیں گے، میں چھوڑ کے جاؤں گی تمہیں۔ تیری بھی جبان کا کوئی بھروسہ نہیں ہے جلیکا کی ماں، تیری جبان کا بھی کوئی بھروسہ نہیں ہے، ابھی تک تو اس سے واقف ہی نہیں ہوئی ہے نا، پیار محبت سے واقفیت ہی نہیں ہے تیری۔ ٹھیک ہے جلیکا کی ابا، جو دل میں آئے سوکھ سے کرو، میں اکیلی اپنے بھائی کے گھر کھانا سے چلی جاؤں گی، تیری بیٹی اور بیٹے کو ادھر ہی چھوڑ کے چلی جاؤں گی۔ اما آپ کیا کہہ رہی ہیں؟ نہیں میں آپ کو نہیں جانے دوں گی، تیرے کو پتا تھوڑی چلے گا، میں اکیلی اپنے بھائی کے گھر۔ بند کر دے، بند کر دو، اتنی دیر سے میرے جذبات سے کھیلی جا رہی ہے، میرے جذبات سے کھیلی جا رہی ہے، میں تیرے سے مزاق کر رہا ہوں اور تو ایک دم میرے جذبات سے کھیل رہی ہے، تو اپنی بات بتا جلے گا۔
तू मेरे को एक बात बता लेगा, इस उम्र में क्या मैं जेबू से शादी कर सकता हूँ? तू कर ले, मेरी तरफ से इजाजत है तेरे को। नहीं मैं नहीं करूँगा। नहीं तू कर ले, मेरी तरफ से शौक से इजाजत। मैं नहीं करूँगा, नहीं करूँगा, नहीं करूँगा। कर ले, मेरे को नहीं। ले तू ये इजाजत नामे को अपने हाथ से फाड़ डाल, फाड़ दे इस इजाजत नामे को। ये क्या चीज फाड़ दी तूने? हिसाब की किताब की कॉपी का पर्चा फाड़ दिया ना तूने? ये ले, ये देख, ये है ना। हाँ पढ़वा इससे, ठीक है ना जुलिया का देख ले, यही है ना। हाँ फाड़ दे इसको। ये तो मैं इसकी चिंती चिंती करूंगी, जिंदगी में आदत नहीं दूंगी अब किसी को। तसल्ली हो गई ना, तेरा दिल खुश हो गया ना? वैसे जुलेगा क्या बा, तुम ऐसा करते ना मैं अपनी जान दे देती। कैसे दे देती तू अपनी जान? मेरी इजाजत के बगैर तू अपनी जान कैसे दे सकती है? मैं तेरा हस्बैंड हूँ, हस्बैंड। तौबा तौबा तौबा, मैंने अपनी पूरी जिंदगी में ऐसा मक्कार बुढ़ा नहीं देखा। आप मुझसे कह रहे हैं मंजूर अंकल? बस मैं तेरे को क्या बताऊं बेटा, मेरी जिंदगी और मेरे जज्बात मेरे को भड़का ले के मैं इस किस्म की इस टाइप की बात करूं तेरे से। लेकिन मुझे तो कोई मजबूरी नहीं है, यानी आप मुझे मशवरा दे रहे हैं कि मैं रिदा से जाकर दूसरी शादी करूं? क्या आपको अपनी बेटी का कुछ ख्याल नहीं है? नहीं बेटा देखे, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि मेरी जो दूसरी शादी की जो न्यूज है ना मनोज, ये हमेशा के लिए कयामत तक बंद हो जाए, किसी को पता नहीं चले। तेरे को नहीं मालूम है, तेरे को नहीं मालूम है जमालिया, अगर ये खबर बाहर लीक आउट हो गई ने तो हाजरा मेरे को और जुलेखा तेरे को छोड़ के चली जाएगी, और अगर ये लोग छोड़ के मेरे को गए तो मैं दुनिया छोड़ के चला जाऊंगा, मैं तेरे को बोल ले रहा हूँ। लेकिन ये सारी जुल्म है जुलेखा पर। मैं जानता हूँ कि जुल्म है, लेकिन ये जुल्म मैं मजबूरन अपनी बेटी के साथ कर रहे लाऊ, मैं खुद ही इजाजत दे रहा हूँ ना तेरे को फ्री हैंड के तू दूसरी शादी कर ले रहे। पहली बात ये कि मैं जुलेखा पर जोर नहीं कर सकता, और दूसरी कि मैं दूसरी शादी अफोर्ड नहीं कर सकता। ये सब चाल उस रिदा की है, मैं उसे जान से मार डालूंगा। अरे बेटा जान लेने की बात मत कर, जान लेना अच्छी बात नहीं है, किसी की जिंदगी बनना चाहिए। दूसरी शादी कर ले दे, मेरी मान जाने बेटा। हरगिज नहीं। मेरी मान जा मेरा। हरगिज नहीं। अब्बा आप आप कब आए? मैं पिछले साल आया था बेटा, फिर वापस चला गया, फिर आज आया हूँ। और आप क्या अब्बा से बहस कर रहे थे? आप कहती है तो नहीं करते दूसरी शादी। क्या कहा? कुछ नहीं। ओके ओके ठीक है, ओके अल्लाह हाफिज। सुबह से तुम कहाँ थे? मैं तुम्हारे बारे में सोच रही थी। शुक्रिया आपने मेरे बारे में सोचा, तो यहाँ तो किसी को अपने बारे में सोचने से फुर्सत ही नहीं है। उस चिट्टे जी ये तो अपनी अपनी फुर्सत की बात है, पर तू दस्त तू इतना परेशान क्यों है? मुझे परेशान होने दीजिए, बस आप खुश हो जाइए। मैं तो वैसे बहुत खुश हूँ, पर ये तेरे मुंह पे बारह क्यों बज रहे हैं? मंजूर अंकल ने आपसे शादी करने के राज को छुपाने के लिए रिदा को अपनी बेटी पर सौगन बनाने का फैसला कर लिया। मंजूर सचमुच राजी हो गए? उन्हें आपकी हाजरा आंटी की और रिदा की खुशी मंजूर है, वो मेरी दूसरी शादी को मेरी खुशी समझते हैं। और चट्टे तू सचमुच रिदा से शादी कर लेगा? हाँ मुझे एक बाप के फैसले पर रश आ गया है, मैं इस फैसले पर मजबूर हूँ। कितना मजा आएगा ना जब मंजूर चुपकर मुझसे मिलने आया करेगा और तू चुपकर रिदा से, है ना चिट्टे? मजा आएगा ना? जी जी ठीक कहा आपने, बहुत मजा आएगा। चिट्टे जूस पिएगा? यहाँ मेरा जूस निकल रहा है और आपको जूस पीने की पड़ी है।